बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मदीहा अलमास आपके साथ हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस ब्लॉग में जायज़ा लेते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो एलामिया है मखसूस नशिस्तों का केस, और इस केस का फैसला आने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ज़ाहिर है उसने भी अपना रद्द-ए-अमल देना था। एक भरपूर एलामिया जारी किया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। ये जो एलामिया है, इस एलामिया में किसी भी सियासी जमात का बराह रास्त नाम नहीं लिया गया है, और नाम ना लेते हुए एक चार्ज शीट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लगा दी गई है। ये जो चार्ज शीट है, इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो क्या कहता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 26वीं आईनी तरमीम के बाद काजी फाइज ईसा के जो फैसले थे, इस मुल्क का जो अदालती निज़ाम है, इनके जो फैसले हैं, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने जिस कदर नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप किस हद तक इन्वॉल्व है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये इख्तियारात हमारा जो अदालती निज़ाम है 26वीं आईनी तरमीम के लाए जाने के बाद फिर अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किस तरह से अब तमाम तर सूरत हाल को वाज़ेह करता है। ये जो बेसिकली मखसूस नशिस्तों का केस है, इसके फैसले के बाद बाकायदा तौर पर ये जो रद्द अमल दिया गया है एलामिया की शक्ल में, इसने वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है अब वो किस कदर कंट्रोल है, और कंट्रोल्ड जो निज़ाम है इस पर कब्जा किसका है, इस्टेब्लिशमेंट का और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। और इन्होंने ही इन्हीं के फैसलों ने एक हारी हुई जमात को जितवा दिया, और एक जीती हुई जमात का जिसको अवाम ने जिसका इंतखाब किया था, जिसको अवाम ने चुना था, वो आज अडियाला में बैठा हुआ है। और जिनको अवाम ने इलेक्ट किया था अपने वोट का हक इस्तेमाल करते हुए अवामी मैंडेट के ज़रिए, वो जो हारे हुए थे आज वो वक्त का वज़ीर आज़म है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। तो नाज़रीन ग्रामी, मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान की सियासी तारीख की पहली हुकूमत है जिसे अदालत ने 2/3 अक्सरियत दिलवाई थी, और पाकिस्तान की आवाम ने ये अक्सरियत उनको नहीं दी थी। अक्सरियत जिसको दी थी बता चुकी हूँ आपको, आप भी जानते हैं वो अडियाला में बैठा हुआ है, जिसको अवाम ने अक्सरियत दी थी, जबकि अदालतों ने जिस जमात को अक्सरियत दी वो आपके सामने है, और आज वही हुकूमत कर रही है। बहरहाल अदालतें हैं, मुल्क का निज़ाम है, जैसे कि ख्वाजा आसिफ साहब कुछ ही दिन पहले बाकायदा तौर पर एडमिट कर चुके हैं इस चीज़ को। वो कहते हैं कि हाइब्रिड निज़ाम है पाकिस्तान में, यानी हाइब्रिड निज़ाम, यानी कि जो वक्त का वज़ीर आज़म है और जो फील्ड मार्शल है, इनके दरमियान जो ताल्लुक़ है पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में, वो ताल्लुक़ कभी किसी भी वज़ीर आज़म और किसी भी आर्मी चीफ के दरमियान नहीं रहा है। और ये जो ताल्लुक़ है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दरमियान और शहबाज शरीफ यानी कि मौजूदा हुकूमत के दरमियान, ये ताल्लुक़ काफ़ी गहरा ताल्लुक़ है। ये ताल्लुक़ इतनी जल्दी ख़त्म होने वाला नहीं है। इस ताल्लुक़ की गहराई को जांचने के लिए मौजूदा सूरत हाल आप समझ सकते हैं, ये ताल्लुक़ इतनी जल्दी ख़त्म नहीं हो सकता है। बहरहाल अब इस हाइब्रिड निज़ाम को प्रोटेक्ट करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जाएगा इस जिनका कंट्रोल है इस मुल्क के निज़ाम पर, और जो मौजूदा हुकूमत है इनकी तरफ से कंट्रोल किस तरह से किया जाएगा जी। अब कुछ आइनी तहफ़्फ़ुज़ इनको दिया जाएगा, और आइनी तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए तमाम तर सूरत हाल आपके सामने हैं। अब मज़ीद किस तरह से अमेंडमेंट्स की जाएंगी, क्या क्या हरबे इस्तेमाल किए जाएंगे, वो आने वाला वक्त आपको बता देगा। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, अभी BBC को जो इंटरव्यू दिया गया था DGISPR के जो सरबराह हैं उनकी जानिब से, DGISPR के हालिया इंटरव्यू में कुछ और ही कहानी, कुछ और ही रुदात जो है इसके बरक्स सुनाई गई, और कहा गया है कि हमें सियासत में मत घसीटें। पाकिस्तान की सियासी जमातें जिनके अवामी मैंडेट हैं, वो पाकिस्तान की सियासी जमात जिनके पास अवामी मैंडेट है, हम उनके साथ मिलकर काम कर रहे हैं, हम उनके साथ काम कर रहे हैं, और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल काम है जो कि हम करते रहेंगे, हमें इससे कोई भी रोक नहीं सकता है। तो फिर उसके अगर हम सूरत हाल देखें, मौजूदा सिस्टम को देखें, पाकिस्तान की सियासत को देखें, तो इसके वो ख्वाजा आसिफ साहब वाली बात जो है वो 100% ठीक है कि हाइब्रिड निज़ाम है, और ये हाइब्रिड जो निज़ाम है ये आपके सामने है। हमारा नाज़रीन ग्रामी, मखसूस नशिस्तों के केस के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या कहता है जी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहता है कि इलेक्शन कमीशन पर आप बोलते हैं, तनकीद करते हैं। इलेक्शन कमीशन ने हमेशा आइन और कानून के मुताबिक अपने तमाम तर फ़राइज़ सर अंजाम दिए और तमाम तर फैसले किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन को भी दुरुस्त करार दिया गया। इलेक्शन कमीशन किसी भी दबाव में आकर फैसले नहीं करता, बल्कि आइन कानून के मुताबिक फैसले करता है। ये एलामिया के मुताबिक जो पॉइंट्स हैं, जो कहा गया है, हर उस बात पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुद ही उस पॉइंट को उठाया है, हर उस मुद्दे पे बात की है
جس مدعے نے، جس پوائنٹ نے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو ڈیمیج کیا ہے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا چور کی داڑھی میں تنکا، تو یہ خود ہی ان تمام تر پوائنٹس پر انہوں نے اعلامیہ جاری کیا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی جماعت یا گروہ کے ہتھ کنڈوں کے مطابق استعمال نہیں ہوا۔ اپنی جماعت کی ناکامیوں کا ملبہ الیکشن کمیشن پر ڈالنا آپ کی ناکامیوں کا ثبوت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا نام لیے بغیر ایک چارج شیٹ تیار کی گئی ہے، یہ اعلامیے کی شکل میں، اور یہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اس میں ناظرین اکرامی 26ویں آئینی ترامیم کی پیداوار یہ سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں، یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ان کو نہ صرف یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ وہ جب تک چاہیں ان کو نہ صرف ان کے عہدے میں ترقی دی گئی ہے، توسیع دی گئی ہے، بلکہ یہ اختیار بھی دیا گیا ہے کہ وہ جب تک چاہیں اس عہدے کے ساتھ، اس کرسی کے ساتھ وہ چمٹے رہ سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، انٹرا پارٹی الیکشنز کی بھی بات کی گئی ہے اس اعلامیے میں کہ تحریک انصاف کے قبول نہیں کیے، اس کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ انتخابی نشان آپ کو پتہ ہے بھلے کا وہ بھی چھینا تھا، جبکہ انٹرا پارٹی الیکشن جو پاکستان تحریک انصاف کے ہوئے تھے، جس میں الیکشن کمیشن ابھی اپنے اعلامیے میں بات بھی کر رہا ہے، وہ اس کو مانا ہی نہیں گیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے، اور سکندر سلطان راجہ صاحب اس کے ذمہ دار ہیں۔ اور اس میں میں بات کر رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی انوالومنٹ کی، تو چیئرمین کا عہدہ جو ہے بیرسٹر گوہر صاحب کو جب دیا گیا تو بیرسٹر گوہر صاحب اس وقت پارٹی کے چیئرمین بنا دیے گئے، پارٹی کے چیئرمین تھے، اور پھر 2 بار ان کو اس عہدے سے ہٹایا گیا۔ لیکن عمران خان کے پاس موجودہ صورتحال میں کوئی آپشن نہیں تھا، کوئی چوائس نہیں تھی۔ جب وہ جیل میں چلے گئے، مختلف کیسز ان پر ڈال دیے گئے، کیسز وہ بھگت رہے تھے، تو اس وقت پارٹی میں بیرسٹر گوہر کو پارٹی کا چیئرمین بنا دیا گیا تھا، اور جس وقت بلے کا نشان چھینا گیا تھا، انتخابی نشان، اور اس کے باوجود عوامی مینڈیٹ جو ہے اور پاکستان کی عوام نے جو اپنا فیصلہ دیا تھا، وہ بتا گیا تھا کہ عوام کی سپورٹ اور عوامی مینڈیٹ کس کے ساتھ ہے، جبکہ پاکستان کے ادارے کس کے ساتھ ہیں۔ اور 26ویں آئینی ترمیم کا پاس کیا جانا، اور اس کے بعد یہ تمام تر صورتحال، وہ جو فارم 45 کی جیتی ہوئی حکومت تھی، فارم 47 کی ہاری ہوئی حکومت کو اس کے ذریعے فارم 47 کے ذریعے جتوانا جو ہے موجودہ صورتحال کو بالکل واضح کرتا ہے۔ ناظرین گرامی، تحریک انصاف میں مفاد پرستوں کا جو ٹولہ ہے، جس وقت ان سے انتخابی نشان بلہ چھینا گیا، جب ان سے ان کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو نہیں مانا گیا، اس طرح کے اور بہت سارے فیصلے تھے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے، سکندر سلطان راجہ صاحب کے، تو یہ تمام تر صورتحال یہ مفاد پرستوں کے ٹولے نے اگر اس وقت کوئی سٹینڈ لیا ہوتا تو صورتحال اس کے بالکل برعکس ہوتی۔ لیکن پھر بھی عوام نے وہ جو شعور عمران خان نے دیا تھا، بلے کا نشان نہیں تھا، کس طرح کے نشان دیے گئے تھے انتخابی، اس کے باوجود عوام نے اپنا فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا تھا، اور اس فیصلے کو کس طرح سے بدلا گیا یہ بھی عوام جانتے ہیں۔ کچھ ہم مشرق وسطی کی صورتحال کا بھی جائزہ لے لیتے ہیں۔ تو مشرق وسطی کی صورتحال کچھ یہ ہے جی کہ ٹرمپ جو ہے وہ نتن یاہو پر ہونے والی جو عدالتی کارروائی ہے اس پر شدید برہم ہے۔ ٹرمپ کہتا ہے کہ نتن یاہو یرغمالیوں کی بازیابی کے لیے حماس سے ڈیل کرنے کی کوشش میں ہے، تو یہ جو عدالتی کارروائی کی جا رہی ہے نتن یاہو پر، یہ حماس اور ایران جو ڈیل ہے اس میں رکاوٹ بنے گی۔ امریکہ اس عدالتی کارروائی کو ہرگز برداشت نہیں کرتا، اور اس کی میں مذمت کرتا ہوں۔ نتن یاہو نے امریکہ کے ساتھ مل کر ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے خلاف بڑی کامیابیاں سمیٹی۔ نتن یاہو کے خلاف عدالتی کارروائی ہماری فتح کو اب نقصان پہنچا رہی ہے اور نقصان پہنچائے گی۔ اور ساتھ ہی ساتھ ٹرمپ کہتے ہیں کہ جس طرح سے مجھے انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے، نتن یاہو کو بھی اسی طرح سے انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ نتن یاہو غزہ میں مسلسل معصوم لوگوں کا قتل ناحق کر رہا ہے، اور ابھی موجودہ صورتحال میں اگر آپ کو بتائیں تو غزہ میں ہفتے کو اسرائیلی فوج کی مختلف کارروائیوں میں ہفتے کو جو ایک دن میں ہوئی ہے اس میں شہید فلسطینی جو ہیں ان کی تعداد 72 بتائی جا رہی ہے صرف فلسطین کے اندر۔ اور جبکہ اسرائیلی میڈیا کی جانب سے یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جو حماس کے لیڈر ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں، اور اگر ان کی شہادت ابھی کنفرمیشن نہیں کی جا رہی ہے، یہ صرف اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ ہے، خدا نخواستہ اگر یہ ان کی شہادت ہو گئی ہے تو یہ ایک بڑا ڈیمیج ہوگا اور فلسطینیوں کو بہت بڑا نقصان ہوگا اس سے۔ اسرائیلی فوج کے مطابق حماس رہنما محمد عیسیٰ علیسی کو صابرہ کے نواحی علاقے میں کارروائی کر کے شہید کر دیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، عیسی جو ہیں یہ حماس کے جنگجو ونگ کے سپورٹ ہیڈ کوارٹر کے سربراہ بھی رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ امریکی یونیورسٹی کی ایک تحقیق سامنے آئی ہے، اور تحقیق کیا بتاتی ہے کہ 58 کھرب ڈالر کا امریکہ کو نقصان ہو چکا ہے مشرق وسطیٰ میں یہ جو جنگوں میں حصہ لے رہا ہے امریکہ۔ جیسے 2002 کے بعد سے اب تک یہ تمام تر صورتحال، اور کہا جا رہا ہے کہ تب سے لے کے اب تک مشرق وسطیٰ میں جتنی بھی جنگوں میں جو سپورٹ کی جاتی ہے مختلف مد میں امریکہ کی جانب سے،
وہ ان جنگوں کی وجہ سے 58 خرب ڈالر کا امریکہ کو نقصان ہو چکا ہے، اور 20 سال کا یہ عرصہ ہے۔ اس عرصے میں امریکہ کو یہ تخمینہ لگایا جا رہا ہے، جبکہ یہ صرف مالی نقصان ہے، جبکہ جانی نقصان اس سے زیادہ ہے، کہیں زیادہ ہے۔ تو یہ تمام تر صورتحال تھی مشرق وسطیٰ کی۔ اب نیتن یاہو پر جو ہونے والی عدالتی کارروائی ہے، اسرائیل کو پریشرائز بھی کیا جا رہا ہے مسلسل ٹرمپ کی جانب سے کہ نیتن یاہو کی عدالتی کارروائی اس کو فوری طور پر روکا جائے۔ آپ دیکھیں نیتن یاہو پر یہ کارروائی روکی جاتی ہے، اور دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ڈیل کر رہا تھا یرغمالیوں کی رہائی کے حوالے سے۔ مطلب ایک طرف سے آپ ایک لالی پاپ بھی دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دوسری طرف آپ ڈرے ہوئے بھی ہیں۔ تو اب یہ عدالتی کارروائی نیتن یاہو پر روکی جاتی ہے یا نہیں؟ ٹرمپ اب مزید کیا حصہ اپنا کس طرح سے ڈالتا ہے؟ کیا ٹرمپ کی جانب سے امریکہ کی جانب سے کیا جاتا ہے؟ کیونکہ مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر اس کا دارومدار بہت حد تک ہے۔ تو یہ تھی آج کی تمام تر صورتحال۔ ولاگ سے اجازت دیجیے، آپ کے فیڈ بیک کی بہت ضرورت ہے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔